اور یہ بھی یاد رکھیں کہ گناہ کا اظہار بھی گناہ ہوتا ہے. تو اگر بالفرض کسی سے غلطی ہو گئی اور اللہ نے اس پہ پردہ ڈال دیا تو کسی کو یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ وہ اس سے پوچھے بھائی تم نے یہ کیا کیا, کیسے کیا, کیسے ہوا, ایکسیٹرا. یہ سوالات نہیں کرنے چاہیے. اور بندے کو بھی چاہیے کہ اگر اس سے گناہ سرزد ہوا اور اللہ نے اس پہ پردہ ڈال دیا, وہ ستار العیوب ہے, تو اب آپ خود کسی کو مت بتائیے کہ جی مجھ سے یہ ہو گیا تھا, میں نے یہ گناہ کر لیا تھا, کسی زمانے میں یہ کیا کرتا تھا. یہ بالکل غلط ہے, یہ رویہ اختیار نہیں کرنا چاہیے.